اللهم نقول صلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زندگی کے ہے دو جہاں، زندگی کے ہے دو جہاں، یہ جہاں ایک وہ جہاں، دونوں کے درمیان ہے فاصلہ، فرق ایک سانس کا. چلتی رہے تو یہ جہاں، رک جائے تو وہ جہاں. آؤ ان سانسوں کی مالا میں پرولے موتی کود کے، پھر یہ جہاں ہو یا وہ جہاں، ساتھ ہمارے ہوں گے تاج تارے دو جہاں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. میں سب تو پہلا تھا انتہائی ممنون پر شکر ہے جناب ریاض قادری صاحب دا اور اس کے بعد ازہاد صاحب دا. ریاض قادری صاحب دا میں اس کا کہ مشکور ہوں کہ ریاض کمل صاحب نو اسے کتاب دیا تصویر دے یا کبھی اخبار دے لیکن لائے ہوئے نہ نے مجھ کو آئے کہ میں کرائے کریڈٹ انہوں نے دوتا کہا انہوں نے منو انہوں نے کہا لے گئے انہوں نے کنی محبت کی تھی چاہت کی تھی وہ منو بتائی ہے میرے خدا نے یہ کان ہو رہا نہیں جنہوں کوئی نہیں جانتا اس کو بعد ازہار صاحب نے جنہوں نے منو خصوصی طور پر پیغام دیتا حالانکہ وہ کوئی شاعر نہیں کوئی ادیب نہیں جڑی میں کتاب لکھی ہے پاکستان کوئی سبقہ بنیا یہ میرے اندر بھی ایک آواز تھی میرے اندر بھی ایک آواز تھی میں نے ایک شاعر دے شعر نے مجبور کی تھا کتاب لکھی کہ کلم ہوئے سے کلمہ ٹوٹیاں سینے دے وچ بل بل کلم ہوئے سے کلمہ ٹوٹیاں سینے دے وچ بل بل ٹوٹیاں عزت دی اسٹینی نہ ہو عزرا بانو سلمہ ٹوٹیاں تا جا کے اے موقع بڑھے پاکستان کوئی سوکھا بڑھے موقع بڑھے ہیں زندہ بات زندہ بات علیہ صاحب نے میری اندر دی آواز تھی بے شک اور اس کر کے وہ آواز تھی کہ میں خود پانچ شہیدان پاکستان دا وارث پانچ شہیدان پاکستان علامہ وارث ہاں کہ علیہ کرپن چودھری علیہ صاحب منسا انتہائی دل دیاں تھا گہرانا تو میں سے فیصلہ ہاں سامنے انہی چاہتا انہی خوشی ہے جدا کوئی حساب نہیں ایک چھوٹا جا پیغام میں دوستان دینا چاہوں گا چودھری صاحب میرے تو ایک غلطی ہوئی میرے تو ایک غلطی ہوئی سنو میرے سنو پائی انجھانا میں او دیاں گھٹڑیاں بن بیٹھا جنہ نال دی سی میرے تو ایک غلطی ہوئی سنو پائی انجھانا میں او دیاں گھٹڑیاں بن بیٹھا جنہ نال دی سی جانا میں سو بھی جوڑیا لکھ بھی جوڑیا جوڑتے کئی کروڑ لے میں سو بھی جوڑیا لکھ بھی جوڑیا جوڑتا کئی کروڑ لے دنیا وچ میں کئی تھان جوڑ گیا پر اندروں ناتے تھے پانچدہ پانچدہ ایک بھول بیٹھا جو اونے دے نا سو اوہی جو کھانا میں او دیاں گھٹڑیاں بن بیٹھا جنہ نالی سی گیا آگئی چٹھی تے باز پہ گئی آگئی چٹھی باز پہ گئی میں رو رو کری تیاری وہ بنی گھٹڑی چھپن لگیا میں پرے بگا کیا بنی گھٹڑی چھپن لگیا میں پرے بگا کیا ماری کٹری وچ پروار سی میرا بہت بڑا کاروبار سی کٹری وچ پروار سی میرا بہت بڑا کاروبار سی میرا کلا کلا یار سی میرا سچ جانیا سنسار سی میرا پر پل بیٹھا سی میں موت دے ویلے میں اے نہیں لامبو لانا میں اودیاں گٹڑیاں بن بیٹھا جنا نال وی سی جانا آخر دے وچ میں پھر جناب چودھری الیاس کمل صاحب نو اس کے بعد